बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं राना उसैर हूँ। 27 अगस्त 2025 बुध का दिन और तीन बड़ी अहम तरीन खबरें ब्रेकिंग न्यूज़ लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। सबसे पहली खबर पर आज हम बात करेंगे कि सब मुस्ताफ़ी होने जा रहे हैं। असम्बलियाँ तहलील करने का वक्त आ चुका है और इसका बाज़ाब्ता तौर ऐलान भी हो गया है। इस्तीफ़े आना शुरू हो चुके हैं। असम्बलियाँ कौन कौन सी तहलील होने जा रही हैं, क्या सूरत हाल है, इस वक्त अंदर खाते क्या चल रहा है, इस्लामाबाद से क्या खबरें हैं, तमाम तर डिटेल्स आपके सामने आज के इस व्लॉग में रखनी है। और ये एक ऐसी खबर है जिसने इस वक्त जो है वो यकीन करें कि बहुत बड़ा सरप्राइज दिया है। और फिर दूसरी अहम खबर के डीजी ISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ जो पाक फौज के तर्जुमान हैं, पॉलिसी स्टेटमेंट देते हैं, उनका भी हंगामी बयान जारी हो गया है। वो जो बयान है उसकी टाइमिंग्स बहुत इंपॉर्टेंट है। बयान क्या है, क्या कहा गया है उनकी जानिब से, फिर हम उसका पोस्टमार्टम भी करेंगे कि ये जो टाइमिंग्स हैं क्यों अहम है। और फिर फील्ड मार्शल ने जनाब खुद कमान संभाल ली है और ये अब तक की सबसे बड़ी खबर है। इस हवाले से भी आपको एक अहम तरीन खबर देनी है, लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे मेरी दरख्वास्त होगी कि आपने लाजमी तौर पर इस चैनल को सब्सक्राइब करना है, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार करना मत भूलिएगा। जनाब सबसे पहली एक खबर आपको इमरान खान के हवाले से अडयाला जेल से देना चाहता हूं कि जब 4-5 माह के बाद उनकी फैमिली इमरान खान से मिली अडयाला जेल में जाकर, 5 घंटे की ये तवील तरीन मुलाकात हुई वहां पर, तो एक चीज थी कि उनकी आंख जो है वो लाल बताई जा रही थी कि उनकी आंख लाल है। तो कहा गया कि पिम्स को डॉक्टर्स जो हैं वो उनका चेकअप करेंगे। तो अब बताया जा रहा है कि इमरान खान को धुंधलेपन की शिकायत के बायस तिब्बी मुआयने की दरख्वास्त जो है वो दायर की गई है और अलीमा खान ने इमरान खान के तिब्बी मुआयने के लिए दरख्वास्त जो है वो ATC अदालत में दायर की। दरख्वास्त में कहा गया कि इमरान खान को आंखों में शदीद दबाव और धुंधलापन है और इमरान खान के ज़ाती मुआलिज ने आखिरी मरतबा 4 नवंबर 2024 को उनकी आंखों का चेकअप किया था। और दरख्वास्त में कहा गया कि वफाकी और पंजाब हुकूमत के मतहद डॉक्टरों पर हमें एतमाद नहीं है, इमरान खान के ज़ाती मुआलिज को मेडिकल बोर्ड में शामिल किया जाए। दरख्वास्त में कहा गया कि इमरान खान को जेल में बुनियादी हकूक से महरूम रखा गया। सुप्रिंटेंडेंट अडयाला जेल को फौरी तौर पर मेडिकल बोर्ड बनाने का हुक्म दिया जाए। तो लिहाजा अब ये 29 अगस्त को जवाब तलब कर लिया गया है। ATC के जज हैं अमजद अली शाह साहब, उन्होंने इब्तदाई समाअत करते हुए अडयाला जेल के सुप्रिंटेंडेंट और जो प्रोसिक्यूशन है उनको नोटिस जारी किए। अब 29 अगस्त को यानी कि परसों जो है इस केस की अहम तरीन समाअत जो है वो अब होने जा रही है। अब दूसरी जानिब जब मैं आपको ये कह रहा हूँ कि असम्बलियाँ तहलील होने जा रही हैं, मुस्ताफ़ी हो रहे हैं, सारे इस्तीफे आ रहे हैं, तो ये क्या खबर है। सबसे पहले तो आप ये सुने कि तहरीक इंसाफ के हवाले से यानी कि इमरान खान जो हैं उन्होंने हुक्म दिया कि आप जो हैं वो जितनी भी कमेटीज़ हैं नेशनल असम्बली में आप उससे मुस्ताफ़ी हो जाएं। जुनैद अकबर मुस्ताफ़ी हुए, उसके अलावा अली अमीन गंडापुर के भाई फैसल अमीन गंडापुर जो हैं वो मुस्ताफ़ी हो गए। तो तहरीक इंसाफ के जो अपने लोग हैं, जो अरकान हैं, उन्होंने पार्लिमानी कमेटियों से इस्तीफे के मामले पर वो ईमान में हैं, वो परेशान है कि हमें ऐसा नहीं करना चाहिए। पहले भी मैंने आपको बताया था कि जो सियासी कमेटी का इजलास हुआ था उसमें चीफ व्हिप आमिर डोगर जो हैं वो खड़े हुए, उन्होंने कहा कि ये नहीं हो सकता कि इमरान खान अपने सारे फैसलों का इख्तियार अपने पास रखे। नवाज शरीफ जब जेल में थे तो उन्होंने फैसलों का इख्तियार ख्वाजा आसिफ को दिया था, तो हमें फैसलों का इख्तियार दिया जाए। हम बेहतर तौर पर जानते हैं, हमें पता कि हमने पार्टी को कैसे लेकर चलना है। इमरान खान बानी पीटियाएं तो जाए भाड़ के अंदर। मामला तो फिर ये हुआ। अब पार्टी ज़राए जो हैं वो क्या कहते हैं, पार्टी ज़राए ये कहते हैं कि इमरान खान ने महज हुकूमती कमेटियों से इस्तीफों का कहा है। सियासी कमेटी ने इमरान खान के पार्लिमानी कमेटियों के इस्तीफे को PAEC के साथ भी छोड़ा है। और सियासी ज़राए के मुताबिक इमरान खान से पार्टी ज़राए के मुताबिक कि इमरान खान से जो वकला ने हुकूमती कमेटियों से इस्तीफे पर मुशावरत की, जिन कमेटियों की सबराही अपोजिशन के पास है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपने पास रखेगी। मेंबरशिप से इस्तीफा देंगे जो जिनकी सबराही हुकूमत के पास है, उनकी मेंबरशिप से हम इस्तीफा देंगे। लेकिन जिनकी सबराही PTI के पास है यानी कि पब्लिक अकाउंट कमेटी के जो चेयरमैन हैं वो जुनैद अकबर साहब हैं, वो इस्तीफा नहीं देंगे। और हुकूमत की तमाम कमेटियों से इस्तीफे स्पीकर कौमी असम्बली को अरसाल किए जा रहे हैं और एक इस्तीफा जो अली अमीन गंडापुर के भाई ने दे दिया। इमरान खान और पार्टी ट्वीट में पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का नाम भी शामिल करवाया गया। पार्टी ज़राए का कहना है कि पार्लिमानी कमेटी में बतौर चेयरमैन किरदार अदा करने वाले अरकान को वाज़ेह हिदायत नहीं मिल सकी। पार्टी अरकान का यह दावा है कि सियासी कमेटी इलामिया पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का जिक्र बैरिस्टर गौहर ने शामिल करवाया है, यानी कि कह रहे हैं कि बैरिस्टर गौहर ने सारा कुछ करवाया। हुकूमती कमेटियों में शामिल अरकान में फैसल अमीन गंडापुर और आसिफ खान ने इस्तीफे जो है अपने दे दिए। अब एक ये सारा मामला हुआ और फिर दूसरी जानिब इमरान खान ने PTI की क़यादत को जुडिशल कमीशन से भी मुस्ताफ़ी होने का हुक्म दे दिया।
اب جوڈیشل کمیشن میں یعنی کہ جو سپریم کورٹ کا جوڈیشل کمیشن ہے جو وہاں پر ایک اپوزیشن کا ممبر بھی بیٹھتا ہے جس میں شاید بیرسٹر علی ظفر جو ہیں ان کے ممبر ہیں، تو ان کو بھی بطور ممبر جو ہے وہ استعفیٰ دینے کا حکم دے دیا ہے، اور چیئرمین بیرسٹر گوہر پی ٹی آئی اور بیرسٹر علی ظفر بطور پارلیمنٹرین جوڈیشل کمیشن کا حصہ ہیں، اور ذرائع کا کہنا ہے کہ دونوں رہنما آج استعفیٰ دیں گے۔ تو یہ تاہم جو چیئرمین بیرسٹر گوہر ہیں انہوں نے بطور ممبر جوڈیشل کمیشن استعفے کی تردید کر دی ہے، اور پارٹی کا ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ عمران خان پی ٹی آئی کی جو سیاسی کمیٹی ہے انہوں نے عمران خان کی ہدایات پر تمام اراکین کو پارلیمانی کمیٹیوں سے مستعفی ہونے کا حکم جاری کیا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ کیا پاکستان تحریک انصاف عمران خان سے بغاوت کرے گی، کیا عمران خان نے جو ہدایات دی ہیں اگر ان پر یہ عمل درآمد نہیں ہوتا تو ڈیفینیٹلی یہ تو پھر مائنس خان ہو گیا، آپ مائنس خان کی اینٹ رکھی گئی ہے، تو یہ ایک بڑا کرٹیکل وقت جو ہے پاکستان تحریک انصاف والوں کے لیے شروع ہو گیا ہے کہ اب وہ کریں گے تو کریں کیا۔ اب یہ جو خبر میں نے آپ کو دی، لیکن اس سے بھی بڑھ کر خبر یہ ہے کہ سسٹم سے باہر نکلنے کا فیصلہ کر لیا عمران خان نے۔ یہ کمیٹیوں سے پہلے مرحلے میں استعفے ہوں گے، کمیٹیوں سے استعفوں کے بعد جوڈیشل کمیشن سے استعفے، اور پھر ہو سکتا ہے کہ عمران خان جو ہیں وہ تمام پارلیمنٹیرینز کو کہیں کہ آپ اسمبلیوں سے استعفے دے دیں، کیونکہ جو 9 مئی میں پی ٹی آئی کے اراکین جو ہیں وہ نااہل ہوئے، اب کہا جا رہا ہے کہ ہم اس کو اوپر اپنے مزید جو ضمنی انتخاب ہو رہے ہیں وہاں پر اپنے کینڈیڈیٹس کھڑے نہیں کریں گے عمران خان کا۔ اگر ہم کھڑے کریں گے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم نے 9 مئی کی صداؤں کو ایکسیپٹ کر لیا، ہم ایسا نہیں کرنے دیں گے۔ اب میں بھی مزید نااہلیاں بھی ہوں گی، مزید لوگ نااہل ہوں گے، اگر معاملہ پھر مزید بگڑتا گیا تو ہو سکتا ہے، اور یہ چانس موجود ہیں اس کی اندر معاملات چلے ہیں، ہمارے پاس خبر آئی ہے کہ ہو سکتا ہے پھر این ایس جو ہے ان کو کہا جائے کہ آپ مستعفی ہو جائیں، پھر ہو سکتا ہے کہ کے پی کی اسمبلی جو ہے وہ توڑ دی جائے، یعنی کہ نظام سے مکمل طور پر پیچھے ہٹ دیا جائے، نکلا جائے نظام کے اندر سے۔ تو پھر کیا اگر یہ ہو جاتا ہے تو کیا تحریک کامیاب ہوگی؟ کیا پھر تحریک شروع ہوگی؟ پھر پاکستان تحریک انصاف کے لوگ تحریک نہیں شروع کریں گے۔ میرے ذرائع بتاتے ہیں کہ پھر پی ٹی آئی جو ہے وہ عمران خان کا بیانیہ کا بوجھ جو ہے وہ نہیں اٹھائے گی، اور وہ پھر پیچھے ہٹ جائے گی۔ جس طرح سے سلمان قمر جو ہیں وہ استعفیٰ دے کر گھر جا رہے تھے، ان کے بارے میں کہا گیا کہ وہ سیاست سے الگ ہو رہے ہیں اور پھر اپنا پروفیشن آگے جاری رکھیں گے، تو اسی طرح سے پھر ایسے لوگ جو ہیں مستعفی ہونا شروع ہو جائیں گے، وہ پارٹیوں سے مستعفی ہو جائیں گے۔ تو یہ ایک خبر آ رہی تھی۔ اب جناب جو سیلاب کی صورتحال ہے پورے پنجاب کے میرے اس وقت تباہی مچی ہوئی ہے، اللہ تعالیٰ پاکستان کی حفاظت کرے کہ جناب یہ جو ہم رپورٹنگ کر رہے ہیں کہ یہ انتہائی خطرناک صورتحال ہے۔ اب فیلڈ مارشل جو ہے انہوں نے کمان سنبھال لی ہے خود، اور ڈی جی آئی ایس پی آر کا ہنگامی بیان جو ہے وقت جاری ہوا ہے، میں اس طرف آتا ہوں، لیکن آپ سیلاب کی صورتحال دیکھیں کہ اس وقت جو سیلاب ہے اس نے مکمل طور پر پنجاب کو بھی اپنے گھیرے میں لے لیا ہے۔ پاک فوج کو طلب کر لیا گیا ریسکیو آپریشنز کے لیے مکمل طور پر۔ درائے ستلج، درائے رابی، درائے جہلم میں اس وقت اونچے درجے کا جو ہے وہ سیلاب آیا ہوا ہے، اور پاک فوج کو بھی پنجاب میں طلب کر لیا گیا ہے۔ تو اس ساری سچویشن کے اندر ڈی جی آئی ایس پی آر لیفٹیننٹ جنرل کا ہنگامی بیان جو ہے وہ جاری ہوا۔ ڈی جی آئی ایس پی آر نے کہا کہ جناب وزیر اعظم اور آرمی چیف کی ہدایات پر سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں امدادی کارروائیاں جو ہیں وہ جاری ہیں، یعنی کہ آرمی چیف کی بھی ہدایات ہیں اور وزیر اعظم کی بھی ہدایات ہیں۔ انہوں نے کہا کہ قوم کے 2 ثبوت شہید اور 2 زخمی بھی ہوئے، اور فوج اور اس کے تمام افسران جوان جو ہیں مشکل گھڑی میں عوام کے ساتھ ہیں۔ ورکنگ باؤنڈری میں کسی بھی پوسٹ کو خالی نہیں کیا گیا، خارجیوں اور دہشت گردوں کے خلاف آپریشن بھی متواتر سے جاری ہیں۔ انہوں نے کہا کہ کوئی بھی ورکنگ باؤنڈری ہے وہاں ہم نے وہاں اس کو خالی نہیں کیا۔ ظاہر ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ تھریٹ ضرور موجود ہے، بھارت جو ہے وہ شرارت کرنا چاہتا ہے، اور ہمارے پاس یہ انفارمیشن ہے، تو وہاں پر بھی ہمارے فوجی جوان جو ہیں وہ ہائی الرٹ کے اوپر ہیں، اور پھر جو خارجی اور دہشت گرد ہیں ان کے خلاف بھی آپریشن جاری ہے، اور پھر جو یہ سیلاب آیا ہوا ہے قدرتی آفات ہے ان سے بھی نپٹا جا رہا ہے۔ ڈی جی آئی ایس پی آر نے کہا کہ پاکستان کا کوئی بھی کونا ہو عوام کے ساتھ ہیں، کوئی باطل قوت کسی بھی قسم کی دراڑ نہیں ڈال سکتی۔ سیلاب کے وقت دن رات کام ہو رہا ہے، حالت جنگ ہو یا امن، پاک فوج عوام کے ساتھ ہے۔ ڈی جی آئی ایس پی آر کے مطابق پنجاب کے پی کی آزاد کشمیر میں فلڈ یونٹس کام کر رہے ہیں، 1 انجینئرنگ بریگیڈ، 19 انفینٹری، 7 انجینئرنگ کی یونٹس جو ہیں وہ بھی کام کر رہی ہیں۔ آرمی کے ہیلی کاپٹر 26 پروازیں کر چکے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ گجرانوالہ میں 6 انفینٹری کی یونٹس اور 2 انجینئرنگ کی یونٹس جو ہیں وہ تعینات ہیں۔ بھاول نگر میں 4 یونٹس کو سٹینڈ بائی رکھا گیا ہے، اور میڈیکل بٹالین اور اس کے علاوہ دیگر یونٹس جو ہیں وہ ان کی موجودگی بھی جناب پائی جا رہی ہے۔ تو بڑا ریسکیو آپریشن جو ہے انہوں نے کہا وہ بھی جاری ہے۔ راشن تقسیم ہو رہا ہے، 20,000 سے زائد لوگ جو ہیں ان کو میڈیکل کی سہولت بھی فراہم کی گئی ہے۔ تو لہٰذا یہ بتایا جا رہا ہے کہ ترجمان پاک فوج کے فیلڈ مارشل بھی اس وقت مکمل طور پر میدان میں اترے ہوئے ہیں، وہ انہوں نے بھی کمان سنبھالی ہے۔ تو یہ سیلاب سے نمٹنے کے لیے پاک فوج اس وقت مکمل طور پر ہائی الرٹ پر جا چکی ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اور اس لیے آپ لازمی ہے لکھنے کے بعد پاکستان زندہ باد۔